السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہم جو ہے وہ فضائل نماز میں سے پڑھیں گے فضائل عمال کی تعلیم کریں چالیس احادیثیں ہم جو ہے وہ پڑھیں گے آپ نے اس ویڈیو کو پھر بار بار دیکھنا ہے چالیس احادیث آپ نے یاد کرنی ہے اور کمنٹس میں ہمیں بتانی بھی ہیں ٹھیک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ جلل شانہوں نے میری امت پر سب چیزوں سے پہلے نماز فرض کی اور قیامت میں سب سے پہلے نمازی کا حساب ہوگا نمبر ایک نمبر دو نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو نماز کے بارے میں سے اللہ, اللہ سے ڈرو نمبر تین آدمی کی اور شیخ کے نماز ہی حائل ہے نمبر چار اسلام کی علامت نماز ہے جو شخص دل کو فارغ کر کے اور اوقات اور مستحبات کی رعایت رکھ کر نماز پڑھے وہ مومن ہے نمبر پانچ تعالی شانو نے کوئی چیز ایمان اور نماز سے افضل فرض نہیں کی اگر اس سے افضل کسی اور چیز کو فرض کرتے تو فرشتوں کو اس کا حکم دیتے فرشتے دن رات کوئی رکو میں ہے کوئی میں ہیں کوئی سجدے میں. نمبر چھے نماز دین کا ستون ہے نمبر سات نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے نمبر آٹھ نماز مومن کا نور ہے نمبر نو نماز افضل جہاد ہے نمبر دس جب آدمی نماز میں داخل ہوتا ہے تو حق تعالی نو اس کی طرف پوری توجہ فرماتے ہیں جب وہ نماز سے ہٹ جاتا ہے تو وہ بھی توجہ ہٹا لیتے ہیں نمبر گیارہ جب کوئی آفت آسمان سے اترتی ہے تو مسجد کے آباد کرنے والوں سے ہٹ جاتی ہے ان کی وجہ سے اللہ پاک مسجد کے آباد کرنے والوں کی وجہ سے اللہ پاک آفات کو ہٹا دیتے ہیں نمبر بارہ اگر آدمی کسی وجہ سے جہنم میں جاتا ہے تو اس کی آگ سجدے کی جگہ کو نہیں کھاتی نمبر نمبر ہو گئی تیرہ اللہ نے سجدے کی جگہ کو آگ پر حرام کرا دیا ہے نمبر سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ کے نزدیک وہ نماز جو وقت پر پڑھی جائے نمبر پندرہ اللہ جل شانو کو آدمی کی ساری حالتوں میں سب سے زیادہ پسند یہ ہے کہ اس کو سجدے میں پڑا ہوا دیکھے کہ پیشانی زمین سے رگڑ رہا ہے نمبر سولہ اللہ جل شانو کے ساتھ آدمی کو سب سے زیادہ قرب سجدے میں ہوتا ہے نمبر سترہ جنت کی کنجیاں نماز ہیں جنت کی کنجیاں نماز ہیں نمبر اٹھارہ جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور کے اور اللہ کے اس نمازی کے درمیان پردے ہٹ جاتے ہیں جب تک کہ کھانسی وغیرہ میں مشغول نہ ہو نمبر انیس نمازی شہنشاہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اور یہ قاعدہ ہے کہ جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کھٹکھٹاتا ہی رہے تو کھلتا ہی ہے نمبر بیس نماز کا مرتبہ دین میں ایسا ہے جیسا کہ سر کا درجہ ہے بدن میں نمبر اکیس نماز دل کا نور ہے جو اپنے دل کو نورانی بنانا چاہے نماز کے ذریعے بنا لے نمبر بائیس جو شخص اچھی طرح وضو کرے اس کے بعد خوشو و خوشو سے دو یا چار رکعت نماز فرض یا نفل پڑھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہے اللہ تعالیٰ شانو معاف فرما دیتے ہیں نمبر تئیس زمین کے جس حصے پر نماز کے ذریعے سے اللہ کی یاد کی جاتی ہے وہ حصہ زمین کے دوسرے ٹکڑوں پر فخر کرتا ہے نمبر چوبیس جو شخص دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا مانگتا ہے تو اکتال شانو وہ دعا قبول فرما لیتے ہیں خواہ فوراً ہو یا کسی مسئلہ سے کچھ دیر کے بعد مگر قبول ضرور فرماتے ہیں نمبر پچیس جو شخص تنہائی میں دو رکعت نماز پڑھے جس کو اللہ اور اس کے فرشتے کے فرشتوں کے سوا کوئی نہ دیکھے تو اس کو جہنم کی آگ سے بری ہونے کا پروانہ مل جاتا ہے نمبر چھبیس جو شخص ایک فرض نماز ادا کریں اللہ جل شانو کی یہاں ایک مقبول دعا اس کی ہو جاتی ہے نمبر ستائیس جو پانچوں نمازوں کو اہتمام کرتا رہے ان کے رکوع و سجود اور وضو وغیرہ کو اہتمام کے ساتھ اچھی طرح سے پورا کرتا رہے جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے اور دوزہ اس پر حرام ہو جاتی ہے نمبر اٹھائیس مسلمان جب تک پانچوں نمازوں کا اہتمام کرتا رہتا ہے شیطان اس سے ڈرتا رہتا ہے اور جب وہ نمازوں میں کوتاہی کرنے لگتا ہے تو شیطان کو اس پر جرت ہو جاتی ہے اور اس کے بہکانے کی تما کرنے لگتا ہے نمبر انتیس سب سے افضل عمل اول وقت نماز پڑھنا ہے نمبر تیس نماز ہر متقی کی قربانی ہے نمبر 30, متقی کی قربانی ہے کی نماز ہے زیادہ قربانی اکتیس نمبر اکتیس اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل نماز کو اول وقت پر پڑھنا ہے نمبر بتیس صبح کو جو شخص نماز کو جاتا ہے اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوتا ہے اور جو بازار کو جاتا ہے اس کے ہاتھ میں چیتان کا جھنڈا ہوتا ہے نمبر 33 زہر کی نماز سے پہلے چار اکتوں کا ثواب ایسا ہے جیسا کہ کی چار رکعتوں کا نمبر 34 زہر سے پہلے چار کی چار رکعتوں کے برابر شمار ہوتی ہیں نمبر پینتیس جب آدمی نماز کو کھڑا ہوتا ہے تو اللہ رحمت الہیہ اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے نمبر چھتیس افضل تری نماز آدھی رات کی ہے مگر اس کے پڑھنے والے بہت ہی کم ہیں نمبر سینتیس میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوا کتنا ہی آپ زندہ رہیں آخر ایک دن مرنا ہے اور جس سے چاہے محبت کریں آخر ایک دن اس سے جدا ہونا ہے اور آپ جس قسم کا بھی عمل کریں برا بھلا یا برا اس کا بدلہ ضرور ملے گا اس میں کوئی تردد نہیں کہ مومن کی شرافت تحجد کی نماز ہے مومن کی شرافت تحجد کی نماز ہے اور مومن کی عزت لوگوں سے استغنا ہے نمبر اڑتیس رات کی دو رکعتیں تمام دنیا سے افضل ہیں اگر مجھے مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو امت پر فرض کر دیتا نمبر انتالیس تھرٹی نائن تحجد ضرور پڑھا کرو کہ تحجد صلیحین کا طریقہ ہے اور اللہ کے قریب کا سبب ہے تحجد گناہوں سے روکتا ہے اور خطاؤں کے معافی کا ذریعہ ہے اس سے بدن کی تندرستی بھی ہوتی ہے نمبر چالیس اقتال شانو کا ارشاد ہے کہ اے آدم کی اولاد تو دن کے شروع میں چار رکعتوں سے آجز نہ بند میں تمام دن تیرے کاموں کی کفایت کروں گا یہ پوری 40 احادیث ہو گئی اب آپ نے یہ یاد کرنی ہے آپ دونوں بھی نے بھی یاد کرنی ہے اور آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے لکھ کے کہ آپ نے یاد کر لی پکی پکی یاد ہو گئی نہیں ہو گئی پھر سب کو اس کی دعوت دینی ٹھیک ہے سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ صُبح ربی کا رب العزت وسلم وسلم و الحمد اللہ رب اللہ